اللہ میں اللہ اس کے رسول کا شکر بجا لاتا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ نقیب ملت حبیب ملت کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور نامپلی کی عوام کا خاص طور سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ جنہوں نے ووٹ دیا میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے ووٹ نہیں دیا میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، چونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے منتخب کیا ہے نامپلی عوام کی خدمت کے لیے۔ تو میں چاہتا ہوں جو ووٹ دیے انہوں بھی میرے لیے اتنے ہی ہے، جو ووٹ نہیں دیے میں انشاءاللہ تعالی آنے والے ٹائم پہ ان کا دل جماعت کے لیے جیتنے کی پوری پوری کوشش کروں گا۔ آخر کیا مجھ میں خامی تھی یا جماعت میں کیا خامی ہے، اور میں تمام میرے صدر معتمدین ایکٹیو ورکر کارپوریٹرز ان سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، محمد ماجد حسین صاحب کا اور ان کے تمام ساتھیوں کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، چونکہ نامپلی سیٹ ایک چیلنجنگ سیٹ ہو گئی تھی جس کے اندر ایسے ایسے لیڈرز آئے ہیں جس میں راہل گاندھی ہے، چندرا بابو نائیڈو ہو یا اتم کمار ریڈی ہو یا کٹیا جی ہو، غلام نبی آزاد ہو، اظہر الدین ہو، کودنڈا رام ریڈی ہو، ایسے کئی لوگ آئے تھے کہ نامپلی حلقے کو کسی قیمت پہ حاصل کر لیں گے، مگر اللہ جس کا ساتھ دینا چاہتا ہے دنیا کی طاقت اس کو کچھ نہیں کر سکتی۔ تو میں الحمدللہ دوبارہ انشاءاللہ تفصیلی گفتگو کروں گا آپ حضرات سے، میں پھر ایک مرتبہ نامپلی کے عوام کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔